نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام علیکم. ہم سب انسان ہیں اور بحثیت انسانی ہم پر ہر طرح کے حالات آتے ہیں، لیکن ان حالات میں سرخرو وہی ہوتا ہے جو کہ اللہ کے حکم اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر گزارتا ہے. ہمیں ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر موقع محل کی دعائیں عین انسانی فطرت کے مطابق سکھلا دی ہیں، اور مومن کی شان ہی یہ ہے کہ وہ رنج و راحت، دکھ سکھ، تنگی خوشحالی، مصیبت، ہر اندیشے میں خدا ہی کو پکارتا ہے، اسی کے حضور اپنی حاجتیں رکھتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص خدا سے دعا نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس پر غضبناک ہوتا ہے. آج ہم دعا پڑھیں گے، اللهم انا نسألك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دشمنوں کے اندیشے کے وقت یہ دعا پڑھا کرتے تھے. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کو کسی بھی اندیشے میں پڑھنے کا معمول بنا لیں. جزاکم اللہ خیر.